अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र है हम भी सब खैर खैरियत से हैं। आज का जो व्लॉग है मैं इधर से शुरू करने लगी हूँ। मैं जा रही थी कुछ घर का सामान वगैरह लेना था मार्ट पे, तो वो मैं लेने जा रही थी। तो मेरा व्लॉग जो है बहुत ज़्यादा ही लेट हो चुका था, क्योंकि मेरे जो है ताया अबू वो फोत हो गए थे, तो मैं उधर चली गई थी। मैंने कोई तैयारी नहीं की रमज़ान की, कोई कुछ भी नहीं किया। ये फिर मैं आज ही सुबह जो है मैं चीज़ें चीज़ें लेके आई थी। मैंने सोचा क्यों ना कि मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूं, और अल्लाह ताला मेरे ताया अब्बू की मग़फ़िरत करें और अल्लाह ताला उनको जन्नत में आला मकाम में जो वो हासिल हो, उनको अल्लाह ताला उनको इतनी ज़्यादा मुझे हो गई थी। मेरा कुछ दिल नहीं कर रहा था कुछ बनाने को, और कुछ चीज़ें वगैरह मैंने कोई तैयारी कोई कुछ भी नहीं की, तैयारी वगैरह कुछ भी नहीं किए। तो बस होता है कि जो अपने होते हैं छोड़ के चले जाएं, तो वो दिल क्या कि हर चीज़ जो है वो रोना शुरू हो जाती है। तो दिल तो बिल्कुल टूट जाता है बंदे से जब कोई अपने जुदा हो। तो माशाल्लाह से ताया वो जो हमारे वो हमसे बहुत करते थे और बहुत ज़्यादा ही अच्छे थे हमारे साथ। और इतना मतलब होता है हमें कि पता नहीं हमारे सर से क्या चीज़ उतर गई है। कहते हैं ना कि बाप का साया होता जाता है, वो हिसाब है। तो ताया और बाप एक ही चीज़ होते हैं ना। तो वो इतना मुझे हो रहा था, तो मेरा कुछ दिल नहीं कर रहा था बनाने को, वीडियो वगैरह कुछ चीज़ भी नहीं बनाने को दिल कर रहा था। उनको हो गए हैं 8 दिन हो गए हैं फोत हुए, तो मैं उधर ही थी अम्मी के घर। तो फिर उधर से आई थी, कल परसों आई थी। फिर मैं मुझे कुछ घर की चीज़ें वगैरह लेनी थी, तो वो मैंने ली। कोई रेसिपी कोई कुछ नहीं मैंने डाला व्लॉग वगैरह। तो हम लोग ख़त्म वगैरह करवा के ताया अब्बू का कुल का ख़त्म करवा के, तो फिर हम लोग आए थे घर। तो फिर ये मार्ट पे कुछ चीज़ें वगैरह लेनी थी रमज़ान की, कुछ जो पड़ी हुई थी घर में कुछ ज़रूरत की चीज़ें थी, वो मैं लेके आई थी। मैंने कहा क्यों ना कि मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूं। और सबसे पहले जो है मेरी तरफ से रमज़ान आप लोगों को बहुत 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 मुबारक हो। अल्लाह ताला हमारी जो है इबादतें जो है वो कबूल करें, और रमज़ान में जितना हो सके आप लोग कुरान पाक की तिलावत और नमाज़ें आप लोगों बाकायदगी के साथ 5 टाइम पढ़ें। अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे पढ़ने की। माशाल्लाह पढ़ते तो हम मैं, मगर ये कि अल्लाह ताला और मज़ीद तौफीक दे पढ़ने की। तो हर साल साल पढ़ने की तौफीक दे अल्लाह ताला, ये नहीं कि खाली रमज़ानों में आप लोग पढ़ें। तो माशाल्लाह से मेरे कुरान है जो दो वो मैं दो इंशाल्लाह मैं ख़त्म कर लेती हूँ रमज़ान पे। तो पहले मैं दो रमज़ान से पहले ही शुरू कर लेती हूँ कुरान पाक पढ़ना, क्योंकि दो कुरान पाक हो जाती हैं माशाल्लाह से जो है मेरे। और साथ सूरह यासीन वगैरह सूरतें वगैरह जो भी पढ़ना थी, ये मैं साथ साथ चीज़ें जो समेट रही थी। तो इधर देखा फ्रिज मेरा खाली बिल्कुल पड़ा है, मैंने कुछ भी नहीं बनाया, ना समोसे वगैरह बनाया, ना रोल, ना कुछ। ना कहा अभी मैं चीज़ें लेके आई हूँ, मैंने कहा चलो साथ साथ मैं ये भी बच्चे शोर डाले मम्मा बनाओ, आप बनाती नहीं हो। मैंने कहा बस बनाऊंगी। इतना ज़्यादा दिल परेशान था, इतना ज़्यादा जितना कोई हिसाब ही, फिर दिल ही नहीं करता था कुछ बनाने को। तो फिर ये मैं चीज़ें वगैरह लेके आई, कॉकटेल लेके आई थी। मैंने कहा चलो ये रमज़ान में काम आएगा, फ्रूट भी चाट वगैरह के अंदर जो है ऐड करूँगी। और अभी देखा उधर ही कुछ भी मैंने चटनी वगैरह पहले ही मैंने बनाई हुई है, बड़ी हुई है मेरे पास। फिर मैंने इसलिए मैंने कहा था मैंने बनाऊँगी, तैयारी वगैरह करूँगी। फिर जो है फ्राइडे वाले दिन जो है ताया वो हॉस्पिटल में थे। सैटरडे वाले दिन वो सुबह जो है 4 बजे उनकी जो है डेथ हो गई थी। तो अल्लाह ताला उनकी मफ़रत करे। तो वो इस वजह से इतना ज़्यादा दिल परेशान था, इतना ज़्यादा ना, तो फिर कुछ बनाने का दिल ही नहीं कर रहा था। तो फिर मैं घर आई, तो मैंने कहा चलो बच्चे हैं ज़रा, इनको तो नहीं होते ना बच्चे। उन्हें फिर कहा मम्मा नहीं आप बनाओ ये चीज़ें वो चीज़ें। फिर मैंने कहा चलो मैं जो जो चीज़ें ख़त्म हुई वो मैं लेके आती हूँ, तो फिर मैं बनाती हूँ। तो माशाल्लाह से आज जो है रमज़ान का चाँद नज़र आ गया, और मेरी तरफ से दोबारा सबको मुबारक हो बहुत बहुत। मैंने कोई रेसिपी कोई कुछ नहीं डाली, बस यही ये चीज़ें वगैरह समेट रही हूँ। मैंने कहा चलो अपनी अपनी जगह पे रख लूँ। मैंने कहा चलो सुबह जो है सहरी की तैयारी शहरी भी कर रहे हैं, और साथ खाना शाना भी बना रहे हो। अभी मैं वो चीज़ें वगैरह मैं सारी तैयार कर रही हूँ। ये समोसे वगैरह और रोल वगैरह की चीज़ें मैं तैयार कर रही हूँ, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। पहले मैंने चने वगैरह बॉईल किए हैं, वो मैं पैकेट बना के मैं रख रही हूँ, वो भी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो इस बार मैंने ज़ाहिर फौतगी की वजह से तो मैं व्लॉग नहीं डाल सकी, तो मैंने कहा चलो मैं अब भी डाल लेती हूँ, खैर है। तो ये देखें मैं चीज़ें वगैरह ड्रॉ में रखने लगी थी जो जो मैं लेके आई थी।
تو ماشاءاللہ اتنی زیادہ رونق ہو گئی ہیں گلیوں میں مسجدوں میں، اتنی زیادہ رونق ہو گئی ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے ہی رونقیں رکھے ہر گلی اور مسجد میں، ایسے ہی رونقیں رکھے اللہ تعالیٰ، سب کو توفیق دے نماز پڑھنے کی اور تراویح وغیرہ پڑھنے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ سب کو۔ میرے بچے تو اتنے خوش ہو گئے ہیں ماما، انہوں نے پتہ چلا ہے کہ چاند نظر آ گیا صبح روز ہے، حسن اور امان اتنے زیادہ خوش ہوئے ہیں، امان گیا اپنے کزن کے ساتھ نماز پڑھنے، تو میں نے کہا چلو جاؤ آپ لوگ نماز پڑھ کے آؤ، تو میں ساتھ ساتھ نا چیزیں میں بناتی ہوں، تو ابھی وہ لوگ میرا رہتا ہے ڈالنے کے لیے، تو یہ میں جو چیزیں لے کے تھی یہ میں ڈالے ساتھ ساتھ جار کے اندر ٹینگ وغیرہ، بچے پیتے ہی یہی چیزیں ٹینگ، وہ تو خوش ہو گیا کہ رمضان آ گیا بس ہمیں روز آنا ٹینگ ملے، پیتے روز ہی ہیں، پھر بھی وہ جو ہوتی ہے اسپیشل ہوتی ہے، یہ افطاری کا اور سحری کا ہوتا ہے کہ اسپیشل چیزیں بنتی ہیں ٹیبل پہ ہم لوگ لگاتے ہیں، پھر بچے خوش ہوتے ہیں یہ چیزیں دیکھ کے، تو پھر میں یہ ساتھ ساتھ جار کے اندر ڈال رہی تھی، ٹینک لے کے آئی تھی تو یہ میں ڈال رہی تھی جار کے اندر۔ حسن میرے پاس ہی کھڑا تھا، حسن خوش ہو رہا تھا دیکھ کے، حسن نے ایک اپنا الگ چھوٹا سا ساشے بیگ لیا تھا، حسن کہہ رہا ماما یہ میں گاجا کے یہ سب سے پہلے یہ میں پیوں گا تو پھر میں کروں گا، تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ یہ میں نے جار کے اندر ڈالی، جو جو باکس خالی تھے وہ میں ساتھ ساتھ وہ بھی فل کر رہی تھی باکس، کیونکہ سامان جو ہے کافی ختم ہوا تھا، یہ مسالے وغیرہ، یہ میرا سارا جو ڈرو ہے نا یہ میرا سارا یہی بیکنگ کی چیزیں ہیں، اس کے اندر اور کوئی میں فالتو چیز نہیں رکھتی، اور ساتھ بیسن بھی یہ بھی میں اس کے اندر ڈال رہی تھی۔ جس دن میں نے چیزیں وغیرہ بنانی تھی سیچرڈے کو، میں نے ساری چیزیں مطلب یہ میں لے کے آئی تھی چیزیں وغیرہ، میں نے کہا بنانی ہے تو میں نے بھی ویڈیو ڈالنی ہے، تو مگر پھر اس دن میرا تایا ابو جو ہے وہ فوت ہو گئے تھے، اس وجہ سے میں نے کچھ بھی نہیں پھر ڈالا نہ بنائی کچھ چیزیں بھی نہیں، ایسے ویسے کہ ویسے میں نے سارا کچھ میں نے فریزر میں رکھ دیا تھا، پھر ہم لوگ صبح جو ہے 7 بجے چلے گئے تھے، تو بچوں کو میں نے اسکول وغیرہ، کیونکہ بچوں کے میرے پیپر ہو رہے تھے، تو ان کا لاسٹ پیپر تھا، تو میں اور میرے ہسبینڈ اور امی لوگ وغیرہ سارے ہم لوگ چلے گئے تھے، پھر ادھر تو بچے وغیرہ میں نے ادھر ان کی جو چاچی ہیں ان کے پاس میں نے چھوڑ دیے تھے، تو بچے میرے ماشاء اللہ سے سارے فاسٹ آئے ہیں، اللہ تعالیٰ جن جن بچوں کے پیپر اور بچوں کے ہونے والے اللہ تعالیٰ سب کو کامیابی دے، اور میرے ماشاءاللہ سارے بچے چاروں نے چار بچے ہیں میرے، چاروں کے چاروں ماشاءاللہ سے فاسٹ آئے ہیں اور اچھے نمبر لیے ہیں بچوں نے، تو بس اب یہ ساتھ ساتھ تیاری بکیں بھی لینی ہے بچوں کی، ساتھ ساتھ یہ بھی لگے ہوئے ہیں، ساتھ ساتھ رمضان ہے، رمضان کی بھی تیاری کریں، گھر کے صفائیاں وغیرہ گھر بھی کلین کر رہے تھے، میں نے کہا چلو نماز وغیرہ پڑھنی ہے، بندہ چیزیں ہر چیز صاف ہو جائے، نماز وغیرہ سارا کچھ میں نے دو لیے تھے، میں نے ویڈیو نہیں بنائی، بس وہی میں کہہ رہی ہوں نا کہ اتنا زیادہ میرا دل پریشان تھا نا، میں نے کوئی ویڈیو کسی چیز کی میں نے ویڈیو نہیں بنائی، یہ بھی بس میں نے بس جو آج صبح لائی تھی تو میں پھر ان کی میں نے کہا چلو میں ساتھ ساتھ یہ بنا لیتی ہوں، چلو ولاگ تو میرا ہو جائے گا، یہ باکس جو خالی تھے وہ میں فل کر رہی تھی، تو میں نے کہا یہ تو روزانہ کی جو چیزیں ہیں یہ ان کی تو ضرورت پڑے گی نا، تو یہ تو ذرا زندگی کے ساتھ یہ سارا کچھ چلتا رہتا ہے، یہ ذرا کہتے ہیں نا خوشی غمی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، تو اس میں ذرا جو چلا جاتا ہے اس کے ساتھ تو یہ ہوتا ہے کہ جانے والی چیز وہ جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے پاس، تو اللہ تعالیٰ یہ کہ باری باری اللہ تعالیٰ سب کو بلائے گا، کسی کا ٹائم ہوگا تو اللہ تعالیٰ ظاہر ہی بات ہے وہ بلائے گا اپنے پاس ہی، تو جو اللہ تعالیٰ کی چیز ہے اللہ تعالیٰ نے واپس تو لینی ہے نا اپنی چیز، تو یہ پھر میں الائچی وغیرہ پڑی بھی ہوئی تھی، پھر میں نے کہا نہیں تو تھوڑی اور لے چلو، میں الائچی وغیرہ ایک پیکٹ پھر میں اور لے آئی تھی، تو یہ بھی میں باکس کے اندر ڈال رہی تھی جو جو چیزیں مجھے کریں، ابھی میرا دھنیا جو ہے وہ رہتا ہے گرینڈ وغیرہ کرنے کو، تو وہ بھی میں کروں گی، یہ ادھر یہ جو ہے مسالے والا جا رہی ہے مسالے، اس کے اندر مسالے یہ میں نے وہی بتایا نا، یہ ڈرو سارا میں نے رکھا ہوا ہے بیکنگ کی چیزیں وغیرہ، تو اس کے اندر اور میں نے کچھ چیز بھی نہیں فالتو رکھی، تو یہ پھر دھنیا وغیرہ اور بیسن وغیرہ سارا کچھ میں لے کے آئی تھی، میں نے کہا یہی کام آئیں گی چیزیں، اور کٹی ہوئی لال مرچ یہ بھی کام آئے گی، تو میں نے پھر اسی لیے میں نے لے کے تو میں نے کہا چلو بھر لیتی ہوں جار، تو جس نے میرا چینل لائک نہیں کیا جلدی جلدی میرا چینل لائک کر دے، سبسکرائب کر دے، بیل آئکن کے بٹن کو پریس کریں، اور مجھے اچھے اچھے کمنٹس بھیجا کریں، میں مزید آپ لوگوں کے لیے اچھے اچھے اور مزے مزے والے لوگ لے کے انشاءاللہ جو ہے سحری کا اور افطاری کا انشاءاللہ تعالیٰ میں
اپنے व्लॉग ڈیلی کے میں روٹین شیئر کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ بھی، اور ڈیلی میں ڈالوں گی व्लॉग وغیرہ سارے اپنے۔ بس اتنا تھا میرا آج کا व्लॉگ، اوکے اللہ حافظ۔